मरवत साहब, एहतजाजी कमेटी का आप हिस्सा हैं या नहीं हैं? क्योंकि 48 घंटे पहले आपने कहा कि आपको बता दिया गया है आप हैं, और कल वजीर इत्तलात शेख वकास अकरम हमारे साथ मौजूद थे, उन्होंने कहा कि नहीं जनाब आप नहीं हैं, ये फैसला तो अभी होना है और वो फैसला करेंगे जमात वाले कि आपको रखना है कि नहीं। मेरी ख्वाहिश है अगर वो शामिल नहीं करते हैं उनकी मर्जी है। बाकी खान साहब ने तो कल कह दिया था, लेकिन अगर मुझे वैसे महसूस होता है कि शायद हमारे कुछ दोस्त नहीं चाहते हैं कि मैं एहतजाजी कमेटी में हूं, तो लिहाजा अगर मेरे बगैर वो समझते हैं कि कंफर्टेबल हैं तो मुझे कोई इतराज नहीं है। और मरवत साहब, एक फैसला कुन जंग की बात कर रहे हैं आप चीफ मिनिस्टर साहब, क्या ये फाइनल पुश है? जनाजे पढ़ने के बयानात दे रहे हैं नाउजुबिल्ला सर। एहतजाज तो फैसला कौन ही होना चाहिए। गंडापुर साहब की इस बयान की तो मैं तायीद करता हूँ। मेरी अभी उनसे कोई 10 मिनट कबल बात हुई और इसी एहतजाज के हवाले से बात हुई। गंडापुर साहब, बैरिस्टर गौर, अली मोहम्मद खान और चंद और साथी हैं जो अ, ये मेरे से कुछ न कुछ मामलात पे बात कर ही लेते हैं। बाकी जो है 99% जो हमारे दोस्त हैं, कोई ना कोई हमारे मसले पैदा हो जाते हैं और मुझे समझ ही नहीं आती है। बैरिस्टर सलमान अकरम राजा साहब की आमद का मैंने खैर मकदम किया, कल खान साहब के सामने उनको हिमायत का यकीन दिलाया और कभी उनके खिलाफ कोई बात नहीं की थी। तो लिहाजा ऐसे बयानात आके मेरी हौसला शिकनी का बाइस बनते हैं और वर्कर्स में भी तशवीश पाई जाती है कि ये इनके सीनियर्स को क्या हो गया है। लेकिन बहरहाल खान साहब ने चूंकि ममानियत की है कि पार्टी के अंदरूनी इख्तलाफात जो हैं वो मीडिया से हम सामने न लाएं। और दूसरी बात ये है कि आज सलमान अकरवाजा साहब से मेरी बात हुई और मेरा ख्याल है कि हमने उसको सॉर्ट आउट कर दिया। और मजीद जहाँ तक एहतजाज का ताल्लुक है, एहतजाज जो है हतमी होना चाहिए, क्योंकि ये जो पहले एहतजाज हुए वो बेनतीजा रहे और खान की रिहाई जो है वो बगैर एहतजाज के मुमकिन नहीं है। एहतजाज जो है किस तरह होना चाहिए, इसी हवाले से चूंकि मैं एहतजाज करता आया हूँ तो एक तजर्बा था और मैं अपनी खिदमत वॉलंटियरली पेश कर रहा था खान साहब को। इसमें क्रेडिट की बात जो आपने की है, यही बात खान साहब ने मुझे कही थी कि पार्टी के रोमा कहते हैं कि क्रेडिट ये ले जाता है। अब क्रेडिट जो है कोई अटर्नी तो है नहीं कि मैं जेब में डाल के भाग जाता हूँ। क्रेडिट जो है वो काम करने पे, मार खाने पे, कुर्बानियां देने पे जो है वो क्रेडिट लोगों को मिलता है। और जिस वक्त क्रेडिट लेने का टाइम था उस वक्त तो मैं अकेला था। अकेली मैंने मैदान कारदार में सरपाट घोड़ा दौड़ाया। कोई अगर क्रेडिट लेने का मुतमन्नी होता तो आ जाता, वो भी उस वक्त 9 मई के बाद हमारे साथ एहतजाज और कन्वेंशन में शामिल हो जाता। तो लिहाजा खान साहब को मैंने ये कहा कि क्रेडिट बेशक कोई और ले जाए, लेकिन एहतजाज जो है कंसेंसस से होनी चाहिए। लेकिन अगर सेक्रेटरी इंफॉर्मेशन ने ये बात कही है, गर्चे खान साहब का फैसला एक टाइम में जब हो जाता है तो 2-3 दिनों के बाद अमल दरामद नहीं हो पाता है। तो लिहाजा मैं ऑन रिकॉर्ड ये कहना चाहता हूँ कि मैंने अपना हक अदा कर दिया। खान साहब को भी कहा, वर्कर्स को भी कहा, जलसे जुलूसों में भी कहा। लेकिन अगर ये हजरात मेरे साथ कंफर्टेबल फील नहीं करते हैं तो बेशक मुझे एहतजाज से बाहर रखें, जिस तरह उनकी मर्जी है तो एहतजाज मरवत करें। साहब, आप कह रहे हैं कि एहतजाज के बगैर खान की रिहाई मुमकिन नहीं है, लेकिन वजीर आला गंडापुर साहब आज कह रहे थे कि उम्मीद है कि इतना मजबूर नहीं किया जाएगा और उम्मीद है कि पहली हल निकाल लेंगे। और इसी तरह रऊफ हसन साहब भी हमें कह रहे थे कि ख्वाहिशात से कई आगे मामलात चले गए हैं, हमारी बहुत बेहतरीन अब ताल्लुकात हैं एस्टैब्लिशमेंट के साथ। तो क्या देखा जाए, किसी ना किसी किस तरह ये हल निकाला जाएगा? एहतजाज के बगैर ही खान को जेल से निकालने की उम्मीद आपकी पार्टी में भारहा अभी भी है और शायद ठोस मालूमात की बिना पे है। हम सब की ख्वाहिश है कि हम उस नहज पे न जाएं, वो इकदामात न उठाएं कि दोबारा जो है पाकिस्तान के अवाम और लोगों पे जुल्म के पहाड़ तोड़ दिए जाएं। अभी ये डी चौक पे जो धरना हुआ है, अभी तक हमारे वर्कर्स अंदर हैं हजारों की तादाद में। और उनके एक मुकदमे में खलासी होती है, दूसरे में गिरफ्तारी होती है। आइंदा जो एहतजाज होगा, मैं ये समझता हूँ कि अब जो अली अमीन खान ने बात की है ना, अगर खान को रिहा कराना है और एहतजाज करना है तो ये आखिरी एहतजाज होगा, खत्म ही होगा। क्योंकि कोई रास्ता और नहीं है। अदालतों से उम्मीदें लगाए रखे थे, बेगुनाह शख्स पड़ा हुआ है, 1.25 साल हो गया है और कोई उम्मीद पूरी नहीं हो रही है।
ساتھ میں جو یہ آئینی ترامیم آ رہی ہیں، اغوا اور ہمارے ایم این ایس کو توڑا جا رہا ہے، خریدا جا رہا ہے، یہ حرکتیں جو ہیں لامتنائی ہیں اور ان اینڈنگ ہیں، ختم ہی نہیں ہو رہی ہے. تو لہٰذا اب ایک ہی، یا تو ہم نے سر جھکا کے ساری چیزیں سہنی ہے کہ چلے جی ہم بزدل ہیں اور جو یہ کرنا چاہیں چونکہ طاقتور ہے، حکومت ہے، ریاست ہے، یا سر پھر اپنی خودداری کا، ایک خودی طرف کا، بزدلی ہے اپنی اور ایک آدمیت طرف کا، حکمت اپنی. عملی ہے. اس حکمت عملی کا مسئلہ یہ ہے سر کہ آپ نے اس سے پہلے وکلا کو چارج کرنے کی کوشش کی، کامیابی نہیں ملی، پھر آپ نے کسانوں کو متحرک کرنے کی کوشش کی، ناکامی ہوئی، پھر آپ نے ٹیکسز کی بھرمار پر احتجاج کرنے والے تاجروں پر بھی ہاتھ رکھا، ناکامی ہوئی، پھر آپ نے پنجاب کالج کے واقعے پر بھی آپ کے چند لوگوں نے سیاست کرنے کی کوشش کی، کامیابی نہیں ہوئی، اور اب طلبہ یونین کی بحالی سے بنگلہ دیش طرز پر طلبہ کو باہر نکالنے کی بات کی جا رہی ہے. یہ جتنے طبقات آپ نے گنوائے، ان سب طبقات پہ خود حکومت وقت نے جو ہیں ظلمتوں کے پہاڑ توڑے. کسانوں کے ساتھ پنجاب حکومت نے جو کیا تو کسانوں کا اپنا رد عمل تھا. اس کا پی ٹی آئی سے کیا تعلق تھا؟ گندم کی وہ جو قیمت کا تعین تھا اور جو باہر سے گندم لائی گئی جس میں ارب روپے یہ شہباز شریف صاحب کے بیٹے نے بطور کمیشن لیا، وہ اس میں ہمارا کیا کردار تھا؟ پھر جو ہے ٹریڈر پہ جو ٹیکس لاگو ہوئے ہیں، ایف بی آر کا فیصلہ ہے اور ٹریڈر ایک طبقہ ہے. ہم ہر مظلوم کے ساتھ اپوزیشن کے پارٹی کی حیثیت سے ہمارا کھڑا ہونا بنتا ہے. تو لہٰذا ہم نے ان کو اکسایا نہیں ہے، وہ خود آگے نکلے، ہم نے ان کے لیے آواز اٹھائی ہے. طلباء جو ہیں وہ ہمارا مستقبل ہیں، ہماری توقعات اور امیدوں کا محور ہیں. تو لہٰذا طلباء جو ہیں وہ اگر ڈٹ کے کھڑے ہو جائیں اس وقت میں اور پاکستان کے لیے نکلے، یہ بھی تو سوچنا چاہیے نا. آپ بحیثیت اتنی سینئر صحافی آپ یہ دیکھیں نا کہ کیا ملک میں جو ہو رہا ہے اس کی کوئی اخلاقی، قانونی، منطقی کوئی جسٹیفیکیشن قطع ہے؟ کلامی معاف، مگر کہ ملک مروت میں صاحب کیا ہو رہا اگر یہ اتنے سیارے جو آپ نے بحران بتائے ہیں صحیح بھی بتائے ہیں، لیکن آپ لوگوں کی ناقص حکمت عملی، لیک آف یونٹی، فواد صاحب تو صحیح کہہ رہے ہیں کہ ان مسائل کے باوجود، ان کے ہوتے ہوئے بھی، اس ویکیوم کے ہوتے، بحران کے ہوتے ہوئے، مشکلات کے ہوتے ہوئے آپ لوگوں کو موبلائز نہیں کر پا رہے. اوپر سے بشرا بی بی اور علیمہ خان کی دراڑ ایک مرکزی حیثیت اختیار کرتی جا رہی ہے کیونکہ کارکنان موجودہ قیادت سے مایوس دکھائی دے رہے ہیں. کارکنان کی مایوسی بجا ہے، لیکن میرا خیال ہے کہ کچھ تنظیمی اور اسٹریٹجیز میں کچھ غلطیاں تھی جس کی وجہ سے تھوڑا سا اعتماد کا فقدان پیدا ہوا. جہاں تک آپ نے علیمہ آپا اور بشرا بی بی صاحبہ کی بات کی ہے، یہ کوئی دراڑیں نہیں ہیں کیونکہ کوئی سیاسی متحارب گروپ تو ہے ہی نہیں. پاکستان تحریک انصاف میں خود بار بار کہہ چکا ہوں، خان نے اگر اپنے اہل خانہ، بہنوں یا زوجہ کو سیاست میں لانا تھا تو بیرسٹر گور جیسے عام ایک سیاسی کارکن کو اٹھا کے چیئرمین نہ بنا تھا. وہ اپنے کسی خاندان میں کسی کو اپوائنٹ کر کے وہ روسی سیاست کو پروان چڑھا سکتا تھا. ہم بالخصوص میں، مجھ جیسے بہت سارے لوگ، ہم ایک خاص کے لیے خان کے ساتھ ہیں، نہ کبھی کسی موروثی سیاست پہ یقین رکھتے ہیں. اگر گھر کے اندر، اور ایسی بھی کوئی بات نہیں ہے، کل میں جیل میں تھا، دونوں عظمیٰ خانم اور بشرا بی بی دونوں موجود تھے، اور گھروں کے اندر اگر کوئی معاملات ہوتے ہیں تو اس کا کوئی سیاست سے کوئی تعلق نہیں ہوتا ہے. سر آپ کو لگتا ہے کہیں نہ کہیں سسٹم میں ابھی بھی گنجائش ہے آپ کی؟ کیونکہ آج تو مریم نواز شریف صاحبہ نے بڑے وثوق سے یہ دعویٰ کیا ہے کہ اب بیٹھ جائیں چپ چاپ کر کے، اقتدار میں آپ نے اب کبھی نہیں آنا. یہ جی دیوانے کا خواب ہے، کیونکہ جس طریقے سے وہ خود اقتدار میں آئی ہے کم از کم پورا پاکستان جانتا ہے. اگر یہ طریقہ اقتدار جائز ہے، اس پہ فخر کرنا چاہیے اور بڑھ کے مرنی چاہیے، تو پھر ماریں. بہرحال مریم بی بی کی باتوں میں کوئی ربط نہیں ہوتا ہے، رٹی رٹائی باتیں، کوئی منطق کی بات کریں، کوئی پاکستان یا پنجاب کے لیے کوئی مستقبل کا لائے عمل بتائیں، ویژن کیا ہے، بس وہی جو ستی نویت کی باتیں ہوتی ہیں وہی سننے کو ملتی. سر آپ کو لگتا ہے کہ لوگ ابھی بھی عمران خان کو انٹرنلی مس گائیڈ کر رہے ہیں؟ فیصل چودھری صاحب نے بھی اس کو ہائی لائٹ کیا کہ ان کو نئی معلومات دی جاتی. علیمہ خان صاحب کے حوالے سے بھی یہی گلہ کیا گیا پارٹی کے اندر سے. آپ بھی کہتے ہیں کہ اندر سے ایک فیصلہ ہوتا ہے اور باہر آتا ہوں تو اس کے اوپر عمل درآمد نہیں ہوتا. سو از ہی اسٹل بینگ مس گائیڈڈ؟ بھائی یہی میں کہہ سکتا ہوں، مطمئن نہیں ہوں. اللہ کرے کہ یہ معاملات صحیح ہو جائیں، کوئی میکینزم انسٹیٹیوشنلائز ہو تاکہ ان چیزوں کا تدارک ہو سکے.
کوئی بہت سارا جھوٹ ان کے سامنے بولا جاتا ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے.